बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। भारत का जंगी जुनून, राफेल तैयारों की दूसरी खेप भारत पहुंच गई। चीन के साथ भारत का सरहदी तनाजा किसी भी वक्त बड़ी लड़ाई में तब्दील हो सकता है, जनरल बिपिन रावत की धमकी। गिलगित बल्तिस्तान की आरजी सूबाई हैसियत, चीन ने भारतीय बयान मुस्तरद कर दिया। भारत दिवालिया, भारतीय फौज में मजीद भर्तियों पर पाबंदी, पेंशन में भी कटौती होगी। अमेरिकी सदारती इंतखाबात के नताज गैर मामूली इल्तवा का शिकार क्यों हैं? हैरत अंगेज वजह सामने आ गई। ट्रंप अपने मौकफ में कामयाब, जॉर्जिया में वोटों की गिनती दोबारा कराने का फैसला। पाकिस्तान चीन के साथ ताउन को मजीद तकवीयत देने के लिए तैयार। सऊदी हुकूमत ने मुलाजमत करने वाली खवातीन के लिए बड़ी सहूलत का ऐलान कर दिया। सऊदी हुकूमत ने तारकीन वतन के लिए मुलाजमत के कवायद जारी कर दिए। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। राफेल तैयारों की दूसरी खेप भारत पहुंच गई। इतलात के मुताबिक फ्रांस से भारत के लिए राफेल तैयारों की दूसरी खेप भी पहुंच चुकी है। दूसरी तरफ भारत के दिफाई तज्जियाकारों का कहना है कि इससे जनूबी एशिया में हथियारों की रेस बढ़ जाएगी। जब जंगी तैयारों की खरीदारी के लिए टेंडर निकाला गया था तो मुकाबले में कुल 6 कंपनियों के तैयारे थे, लेकिन भारतीय फजाइया ने राफेल को सबसे बेहतर पाया। जराये के मुताबिक भारत की फ्रांस से 126 तैयारों के सौदे की बात चल रही थी। तब इस वक्त ये सौदा हुआ था कि 18 तैयारे भारत खरीदेगा और 108 तैयारे बेंगलोर के भारतीय एरोनॉटिक्स कॉम्प्लेक्स में असेंबल होने थे, लेकिन ये सौदा नहीं हो सका। अप्रैल 2015 में एक बार फिर मौजूदा मोदी हुकूमत ने पेरिस में ये ऐलान किया था कि भारत 126 तैयारों के सौदे को मंसूख कर रहा है और इसके बदले 36 राफेल तैयारे बराह रास्त फ्रांस से खरीद रहा है और भारत खुद एक भी राफेल तैयारा नहीं बनाएगा। भारतीय राफेल हकाम का कहना है कि राफेल तैयारा जोहरी मिसाइल डिलीवर करने के काबिल होता है और जो खूबियां इसमें पाई जाती हैं वो दीगर जहाजों में नहीं होती। इसके अंदर जिस तरह के हथियारों के इस्तेमाल करने के इस्लाहात हैं वो दुनिया में सबसे ज्यादा आसान है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत का कहना है कि चीन के साथ भारत का सरहदी तनाजा किसी भी वक्त बड़ी लड़ाई में तब्दील हो सकता है। भारतीय मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जनरल बिपिन रावत ने ऑनलाइन खिताब करते हुए कहा है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर सूरत-ए-हाल बदस्तूर कशीदा है। चीन और भारत के दरमियान कमांडर सतह के मुज़ाकरात हो रहे हैं, लेकिन हालात नॉर्मल नहीं है। भारत चीन कशीदगी के बायस हजारों फुट की बुलंदी पर दोनों अफवाज पहली बार सर्दियों में भी आमने सामने रहेंगी। उन्होंने कहा कि अस्करी नकलो हरकत या मामूल की झड़पों को बड़ी लड़ाई में तब्दील होने के इम्कानात को रद्द नहीं किया जा सकता। भारतीय अफवाज मुकम्मल तौर पर तैयार हैं और चीन की किसी भी किस्म की कार्रवाई का भरपूर जवाब दिया जाएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पाकिस्तान के दरीना और हमसाया मुल्क चीन ने एक बार फिर गिलगित बल्तिस्तान की आरजी सूबाई हैसियत के हवाले से भारतीय बयानात को मुस्तरद कर दिया। जुमेरात को ब्रीफिंग के दौरान चीनी वजारत खारजा के तर्जमान ने कहा है कि मसला कश्मीर पर चीन का मौकफ बिल्कुल वाज़िया और अटल है। चीन ने कहा है कि मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की मंजूर शुदा करारदादों और दो तरफा मुआहदों के मुताबिक ही पुरअमन तरीके से हल करना चाहिए। उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान की आरजी सूबाई हैसियत के हवाले से भारतीय बयान को मुस्तरद कर दिया। कबल अज़ीं पाकिस्तान ने गिलगित बल्तिस्तान से मुतल्लिक भारत का बयान मुस्तरद कर दिया था। दफ्तर खारजा पाकिस्तान ने कहा था कि भारतीय वजारत खारजा का गिलगित बल्तिस्तान के बारे बयान गैर जिम्मेदाराना है। भारत के पास इस मामले पर कानूनी अखलाकी मुदाखलत का कोई हक नहीं। इंतजामी, सियासी और माशी इस्लाहात गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का दरीना मुतालबा है।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں مودی سرکار کے سر پر جنگی جنون سوار، لیکن بھارتی فوج کو تنخواہ دینے کے پیسے نہیں۔ بھارتی حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ فوج کو دینے کے لیے پیسے نہیں، اس لیے مزید بھرتیاں نہیں کی جائیں گی، بلکہ جو فوجی ہیں ان سے کام لیا جائے اور ان کی ریٹائرمنٹ کی عمر کی حد میں اضافہ کیا جائے گا۔ ریٹائرڈ ہونے والے فوجیوں کی پینشن میں بھی کٹوتی کی جائے گی۔ بھارتی خبرساں ادارے کے مطابق مودی سرکار ایک جانب دنیا بھر سے جنگی اسلحہ خرید رہی ہے۔ رافیل کی دوسری کھیپ بھی بھارت پہنچ چکی ہے، لیکن بھارتی فوجی کو تنخواہ دینے کے لیے مودی سرکار تیار نہیں۔ اس ضمن میں بھارت کی عسکری قیادت نے ایک اعلیٰ سطح اجلاس بلایا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق جنرل بپن راوت کی زیر قیادت نو تشکیل شدہ محکمہ فوجی امور نے تجویز رکھی ہے کہ بھارت مسلح افواج کے آفیسرز کی ریٹائرمنٹ کی عمر میں اضافہ کیا جائے، اور جو اضافہ نہیں کروانا چاہتے اور موجودہ عمر کے حساب سے ہی ریٹائرڈ ہونا چاہتے ہیں، ان کی پینشن میں کٹوتی کی جائے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ میں صدارتی انتخابات میں پولنگ کے 2 دن بعد بھی نتائج مکمل نہ ہو سکے۔ امریکی میڈیا کی ایک رپورٹ کے مطابق امریکہ کے صدارتی انتخابات کے نتائج غیر معمولی طور پر التوا کا شکار ہے۔ 5 سال پلٹنے والی ریاست پینسلوینیا، نیواڈا اور جارجیا میں ڈیموکریٹک صدارتی امیدوار جو بائیڈن کی پوزیشن مزید بہتر ہو گئی۔ نتائج کے 2 روز گزرنے کے بعد بھی 5 سال پلٹنے والی ریاستوں میں پوسٹل بیلٹ مسلسل موصول ہونے کی وجہ سے ووٹوں کی گنتی جاری ہے اور نتیجہ نہیں دیا جا سکا۔ اب تک کے نتائج میں ڈیموکریٹک امیدوار جو بائیڈن کی پوزیشن نسبتاً مضبوط ہے، تاہم ابھی یہ واضح نہیں ہے کہ صدر ٹرمپ دوسری بار منتخب ہو سکیں گے یا وائٹ ہاؤس جو بائیڈن کا مقدر بنے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی صدارتی انتخابات میں ریاست جارجیا کے انتخابی نتائج آنے کے بعد ووٹوں کی دوبارہ گنتی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق جارجیا کے اسٹیٹ سیکرٹری نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ دونوں امیدواروں کے ووٹوں کے درمیان انتہائی کم فرق ہے، جس کی وجہ سے ووٹوں کی دوبارہ گنتی کی جائے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چیئرمین سی پیک اتھارٹی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ کا کہنا ہے کہ اقتصادی راہداری پاکستان کی تقدیر بدلنے کے لیے اہم منصوبہ ہے۔ پاکستان چین کے ساتھ تعاون کو مزید تقویت دینے کے لیے تیار ہے۔ تفصیلات کے مطابق چین میں سی پیک اتھارٹی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ سے چین کے نئے سفیر کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں چین پاکستان اقتصادی راہداری کے حوالے اور پاکستان چین تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چیئرمین سی پیک اتھارٹی نے چینی سفیر کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دیتے ہوئے کہا ہے کہ چین اور پاکستان کی دوستی وقت کے ساتھ مزید مضبوط ہوگی۔ اقتصادی راہداری پاکستان کی تقدیر بدلنے کے لیے اہم منصوبہ ہے۔ خبر کی اگلی حصے میں بات کرتے ہیں سعودی حکومت نے ملازمت کرنے والی خواتین کے لیے ایک بڑی سہولت کا اعلان کر دیا، جس کے تحت ان کو ہر سفری ٹکٹ پر 80% تک رعایت میسر ہوگی۔ تفصیلات کے مطابق ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ فنڈ نے سعودی عرب میں ٹرانسپورٹیشن سپورٹ پروگرام کے ساتھ رجسٹرڈ سعودی ملازم خواتین کے لیے امدادی اسکیم کی مدد میں 12 ماہ کی بجائے 24 ماہ تک توسیع کر دی ہے۔ سعودی ذرائع ابلاغ کی رپورٹ کے مطابق متعلقہ حکام کا کہنا ہے کہ اس پروگرام کے نئے طریقہ کار کے مطابق امداد سے مستفید ہونے والی خواتین ہر سفر کی ٹکٹ پر 80% کی رعایت حاصل کر سکیں گی۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں سعودی حکومت نے تارکین وطن کے لیے ملازمت کے قواعد جاری کر دیے۔ سعودی حکومت نے مملکت میں کام کرنے والے غیر ملکی کارکنان کی ملازمت سے متعلق نئے قواعد و ضوابط جاری کیے ہیں، جس کے تحت 8 صورتوں پر عمل درآمد کرنا لازم ہوگا۔ سعودی وزارت افرادی قوت نے ان 8 صورتوں کی وضاحت کی ہے کہ جن میں غیر ملکی کارکنان اپنے موجودہ آخر کی منظوری کے بغیر ملازمت تبدیل کر سکے گا۔ عام حالات میں غیر ملکی کارکنوں کو ملازمت تبدیل کرنے سے پہلے موجودہ آخر کے پاس 1 سال کام کرنا ہوگا۔ سعودی ذرائع ابلاغ کے مطابق وزارت افرادی قوت نے گزشتہ روز قومی تبدیلی پروگرام کے تحت غیر ملکی کارکنان کے حوالے سے ملازمت کے نئے ضوابط جاری کیے تھے۔
وزارت نے ملازمت میں تبدیلی کی جو 8 صورتیں بیان کی ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے کہ آخر کے پاس غیر ملکی ملازم کے ساتھ ملازمت کا مصدقہ معاہدہ نہ ہو تو غیر ملکی کو کسی دوسری جگہ منتقل ہونے کی اجازت ہے۔ ہر آخر کو غیر ملکی کارکن کے ساتھ سعودی عرب پہنچنے کے 3 ماہ کے اندر ملازمت کے معاہدے کی توثیق کی مہلت دی جاتی ہے۔ غیر ملکی ملازم کو مسلسل 3 ماہ تک تنخواہ نہ ملے تو وہ ملازمت تبدیل کر سکتا ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔